السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے پیارے دوستو، آپ اس ویڈیو میں دیکھیں کس طریقے سے حافظ عادل صدیقی صاحب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف اور اس کی شان بیان کر رہے ہیں. آپ یہ ویڈیو دیکھیں. یا حسنان پرس ات علم بحث دبس ہو طلب میں کرنا نبی سن تعارف سون نبی کیا تھوس بارو نیرم تو کیا نیرم اس پس سن ناز رہی اس ان بیابو سن سن تکو ییتل میڈیا اس پٹ اڑیو سکار نمون قرآن تو پڑیو بیاوزو تحت لگیو آتھ بیاگو سن ایزن ہشی کتا بلائی لگئی قرآن بار چون پہاڑو سپڑ کے بیاوزو سپڑ کے بیاگو سن بشی دبن نبی سن شان اگر ضرورت چھے قرآن چون سوری بلت بشی دبن نورانی قائدو قائدو سبق علیب با علیب سے کبھی پوچھو تنہائی میں نیر گاس کمرس پر لاکھ پتر ٹول بیٹھ کے دبس علف مجھے بتا ہمارا نبی کیسا تھا سو بھی اللہ کا رسول تھا باہسون نبی کیسا تھا سوانی برکت والا تھا تاہسون نبی کیسا تھا سوانی تاجدار مدینہ تھا تاہسون نبی کیسا تھا سوانی سروت والا تھا جیمسون نبی کیسا تھا سوانی جلیل القدر تھا حاسون نبی کیسا تھا سوانی حبیب خدا تھا خاصون نبی کیسا تھا سوانی خاتم النبین تھا دالسون نبی کیسا تھا سوانی دلیل خدا تھا دالسون نبی کیسا تھا سوانی ذالک الکتاب لا ریب فیہ پڑھانے والا تھا راہسون نبی کیسا تھا سو نبی رحمت للعالمین تھا زاہسون نبی کیسا تھا سوانی زیشان والا تھا سین سینسون نبی کیسا تھا سوانی ساکی کوثر تھا سینسون نبی کیسا تھا سوانی شافی محشر تھا سادسون نبی کیسا تھا سوانی صادق و امین تھا زادسون نبی کیسا تھا سدبی ضعیفوں کا والی تھا طاہسون نبی کیسا تھا سدبی طاہر و مطہر تھا ظاہسون نبی کیسا تھا سوانی ظلم کو مٹانے والا تھا عینسون نبی کیسا تھا سوانی علم والا تھا قینسون نبی کیسا تھا سدبی غریبوں کا مولا تھا فاہسون نبی کیسا تھا سدبی فقیروں کا مولا تھا قافسون نبی کیسا تھا سدبی قبلہ بتانے والا تھا قافسون نبی کیسا تھا سدبی کرامت والا تھا لامسون نبی کیسا تھا سوانی لوح و قلم والا تھا میمسون نبی کیسا تھا سوانی محمد رسول اللہ تھا نونسون نبی کیسا تھا سدبی نور ہدایت والا تھا واوسون نبی کیسا تھا سدبی وسالت والا تھا ہاسون نبی کیسا تھا سدبی ہدایت والا تھا یا حسن نبی کیسا تھا تبھی کائنات میں یکتا تھا اللہ یکتا احسن من کلم تر قط عینی و اجمل من کلم تر دن نساء خلقت مبرعا من کن عیب کانک قد خلقت کما تشا شیخ ساجس فرمان بلگل اولا بکمالی ہی کشفت دجا بجمالی ہی حسنت جمیع خصالی ہی صلو علیہ وآلہ. یہ کس شان حیاء یہ کس شان سوچ واحد نبی سوچ واحد نبی اشمانس کرے یہودی تس چلیج دنکے کے چوٹ پہ عیسائی تس چلیج اشی دبر عیسیٰ سوچ نبی اشی برحق مان اشی نہیں مان مگر آخری نہیں کی اشی دبر یہودی موسیٰ سب ہمارا نبی برحق آخری نہیں تم دبن نہ آخری سوچ دبن آخری وہ چاہیے قیامت تک جس کی ساری زندگی قیامت تک ہمیں گائیڈنس کرے آپ موسیٰ کی ساری زندگی ہمیں دکھاؤ عیسیٰ کی ساری زندگی دکھاؤ تم دبن آپ دکھاؤ دبن ہم یہ بھی بتائیں گے ہمارے علماء نے صرف اس پر 30-30 جلدوں میں کتابیں لکھی اللہ کے نبی کا مسواک کیسا تھا اللہ کے نبی پانی کیسے پیتے تھے اللہ کے نبی اٹھتے کیسے تھے بیٹھتے کیسے تھے مسکراتے کیسے تھے جلال میں کیسے تھے صحابہ میں کیسے تھے اہل بیت میں کیسے تھے ازواج میں کیسے تھے صفا کی پہاڑی پر کیسے تھے مکہ میں کیسے تھے مدینہ میں کیسے تھے عرش پر کیسے تھے فرش پر کیسے تھے سائنس نبی سوچ ہت موجود تریش کلاس کت کٹ چون اللہ اکبر چ واحد نبی اس تم دبر اپ دکھاؤ ورنہ ہم دکھائیں لا یمکن الثناء کما کان حق بعد از خدا بزرگ تو یہ تسے
پیارے دوستو، آپ لوگوں نے دیکھا کہ کس طریقے سے حافظ صاحب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کر رہے تھے. اللہ اکبر. ہم لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ ضرور چلنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے رات دن ہمارے لیے رویا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین.